बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नए व्लॉग के साथ। व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। ये देखें, सुबह सुबह छोटा नुकसान हो गया। छोटा सा नुकसान ये हो गया कि मैंने सुबह सुबह 6 बजे लगाई है मशीन, और मशीन जो है ना उसने एकदम से मुझे जवाब दे दिया है। पता नहीं अब उसको क्या हो गया। इसके बाद जी सारा पानी निकाला है। मियाँ साहब बेचारे 2 दफ़ा गए हैं। अभी तक जो शाफ्ट थे ना वो बंद थी। फिर आया लड़का तो उसने बोला कि जी इसका जो है ना रूडर पता नहीं क्या वो ख़राब हो गया। वो उसने डाल के दिया है। सुबह सुबह 1000 रुपया लगाया, फिर हो गई है मशीन सही। अभी वही पानी जो है मैंने निकाला है वो इसके अंदर डालती हूँ। कपड़े जो है ना वो स्टार्ट कर देती हूँ। सुबह सुबह कपड़े आज धोने मुझे इतने महंगे पड़े हैं ना। एक तो ऊपर से 1000 रुपया भी लग गया, ऊपर से जो है ना क्या कहते हैं धूप भी इतनी आ गई। मैंने तो सोचा था कि सुबह सुबह काम ख़त्म हो जाएगा। अभी टाइम हो गया जी तकरीबन 9 का। 9 बजे कपड़े शुरू करेंगे तो फिर ज़ाहिर सी बात है 1 बज जाएगा करते करते। अभी यही पानी इसके अंदर डालती हूँ तो ये देखे सर्फ सारी जो मैंने डाल दिया। टब भी टूट गया। ये पता नहीं इसको क्या हुआ है, एकदम से मैंने उठाया या पहले ही टूटा हुआ था, मैंने नहीं देखा। तो ये देखे जी कपड़े जो है ना, आज का मेरा व्लॉग जो है ना बड़ा मुश्किल का ये था कि मुझे इतना सुबह सुबह गुस्सा भी आया हुआ है। मुझे कभी गुस्सा नहीं आया, आज मुझे गुस्सा इस चीज़ पे आया कि एकदम से जो है ना धूप में मुझे इतने कपड़े वॉश करने पड़ रहे हैं ना। आज के कपड़े जो है ना महंगे पड़ गए वॉश करने बहुत ज़्यादा। अच्छा जी, दोनों टप्पों में मैंने पानी निकाल दिया था, फिर इसको दोबारा डालूँगी। आज का मेरा व्लॉग जो है वॉशिंग व्लॉग है, ये है कि आज मुझे कपड़े जो है ना दोबारा से जो है ना मैं यही बोलूँगी कि आज के कपड़े मुझे बहुत महंगे पड़े हैं, बहुत महंगे। अच्छा, मैंने दौड़ तो लगाई हुई है, लेकिन अल्लाह खैर करे। ये देखें धूप से पहले पहले मेरे दिल तो था कि ये काम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन नहीं हो सकता क्योंकि ये देखें धूप बिल्कुल आ गई है। तो गर्मी में ऊपर बैठ के कपड़े वॉश करना जो है ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अच्छा जी, और सुनाएं सब ईद की तैयारियां कैसे जा रही हैं और किस किस ने कुर्बानी ले ली है, ये भी मुझे बताइएगा। अच्छा जी, उसके बाद जो है ना बहुत ही प्यारी मेरी एक बहन है जो कि लाहौर से है। क्या नाम था उसका? तो उन्होंने बोला था कि मेरा आपने नाम ज़रूर लेना है। अभी मैं आपको ना कमेंट्स में देख के एंड पे जो है ना उसका नाम भी लूँ। आमना। आमना, बहुत शुक्रिया जी जो कि आप मेरा व्लॉग देखती हो, और अल्लाह ताला आपको सेहत दे, जहाँ भी रहो खुश रहो, हैप्पी रहो, आबाद रहो। अच्छा जी, बड़ी खुशी होती है जब आपके कमेंट्स पढ़ती हूँ। एक और मेरी बहन है, शायद पिंडी से है, उसने भी बोला था कि मेरा आपने नाम ज़रूर लेना है अगले व्लॉग में, लेकिन मैंने 2 दिन व्लॉग नहीं बनाया। क्यों नहीं बनाया? ये बस सब मुझे जो है ना यही कहते रहते हैं कि आप काम ही करती रहती हो, काम ही करती रहती हो। ये सारा दिन की रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ, फिर और क्या करना होना, खाना पीना बनाना या कि कपड़े वॉश करना, घर को देखना, यही मेरा काम है। वैसे भी मैं ज़्यादा से ज़्यादा जो बाहर होती हूँ, दूसरा मेरा व्लॉग जो है, दूसरा मेरा जो चैनल है उसमें मैं जाती हूँ लोगों की, गरीबों की मदद करने के लिए, उधर मैं चली जाती हूँ। उसके बाद जो है ना फिर घर आके यही काम करने होते हैं। तो वैसे भी बच्चे आपको पता है सारे पढ़ाई वाले हैं, वो सारा दिन अपने अपने कामों में बिज़ी है। अब तो छुट्टियां हो गई हैं, अब तो थोड़ा सा मेरे हाथ बटाएंगे इंशाल्लाह ज़रूर, तो आगे देखते हैं इंशाल्लाह जी। अच्छा जी, उसके बाद जो है ना रात को मैं जो जब शाम होती है तो हम रोज़ जो है ना शाम को खाना जो है ना ऊपर बनाते हैं। तो ये मैंने चूल्हा निकाला हुआ है, इसको जो है ना मैं देखूंगी। इसको ना रात को हमने जो है ना बनाई थी, पता नहीं शायद क्या बनाया, तो वो इसके ऊपर ना पानी गिर गया था, कुछ चीज़ जो है ना वो गिर गई थी, तो उसकी वजह से जो है ना गंदा हुआ था। मैंने कहा अभी से इसको साफ़ कर देती हूँ। नया बिल्कुल निकाल के मैंने लगाया, तो अभी इसको साफ़ कर दूंगी ना, ये बहुत सही रहेगा। अगर ना किया तो फिर ये ज़्यादा ब्लैक होता जाएगा। अभी इसको अच्छी तरह साफ़ करती हूँ, और बाद में जो है ना कपड़े निकाल निकाल के रखी जा रही हूँ। साथ में एक दम बैठ के ना तो सब कपड़ों को जो है ना वॉश कर लूँगी। अच्छा जी, बहुत ज़्यादा शुक्रिया मेरे उन बहन भाइयों का जो कि मेरा व्लॉग देखते हैं, मुझे लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, देखते हैं, और इतने इतने अच्छे कमेंट करते हैं। बड़ी खुशी होती है। कभी कभी जब दिल मेरा ना बड़ा दिल घबराता है, मैं कहती हूँ इतनी मेहनत करने के बावजूद। वैसे यार मुझे समझ नहीं आ रही, अगर कोई आप में से कोई भी मुझे आइडिया दे दें तो आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। बताया करें कि किस तरह के व्लॉग बनाऊँ। इंशाल्लाह इसके आगे प्रोग्राम तो बना है, बहुत बड़े टूर पे जाऊँ और बाहर जाके गाँव के कुछ व्लॉग बना के लाऊँ, या कि कहीं सैर पे चले जाएँ। लेकिन ये आपको पता है ना कि इतनी गर्मी है और ऊपर से इतनी महंगाई है, महंगाई की वजह से बंदा क्या बाहर भी जाए। तो वैसे भी मुझे ये जो चीज़ें हैं ना ये पसंद नहीं है। मैं तो घर में जो भी काम करना जो है ना पसंद करती हूँ, जैसे कि घर में खाना वगैरह, जो बाहर की चीज़ें हैं ना मैं थोड़ा सा ना उसमें जो है ना कम ही कहती हूँ कि हम खाएं।
باہر سے ہم بہت زیادہ کام چیزیں جو ہے نا منگواتے ہیں یا کھاتے ہیں. میں زیادہ سے زیادہ گھر کا ناشتہ، گھر کی کھانا پینا جو بھی ہم گھر میں بناتے ہیں وہی میں پسند کرتی ہوں. اچھا جی، اس کے بعد چولہے کو میں نے اچھی طرح صاف کر دیا تھا. اس کے بعد یہ رات کو انہوں نے یہ نکال کے رکھی تھی، اس کو بھی میں نے بند کر کے رکھ دیا. یہ ٹپ وغیرہ واش کر کے رکھ دیا. اب اس کو رکھ دوں گی اندر. کپڑے جو ہیں وہ ساتھ ساتھ جاری ہیں. یہ دیکھیں آج کل گرمی میں یہی حال ہوتا ہے، کوئی دوپٹے کی ہوش نہیں رہتی، کوئی کپڑوں کا نہیں پتہ ہوتا کدھر جا رہے ہیں کیا کر رہے ہیں. یہی بس گرمی کا حال ہے. اس کے بعد جی یہ دیکھیں وائٹ کپڑے میں نے ڈال دیے. اب اس کو نکالوں گی، ان کو اچھی طرح جو ہے نا واش کر کے رکھ دوں گی. کمرے میں جو ہے نا کل جو ہے اتنی اندھیری اور بارش وغیرہ آئی تھی. آپ کہہ رہے تھے آپ کون سے شہر میں رہتی ہو، ادھر بارش آتی ہے، ہمارے میں نہیں آتی. ہم گجرات سے رہتے ہیں، گجرات میں رہتی ہوں، اور گجرات میں واقعی میں بارش آئی تھی جو کہ میں نے آپ کو دکھائی بھی تھی. تو ابھی جو ہے ہمارے وہ تو 2 دن پہلے کی بات ہے. ابھی کل جو ہے نا پھر بارش آئی تھی. تو سب کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں تو نہیں بارش آتی ہے، آپ کون سی سٹی میں رہتی ہے جہاں پہ بارش اتنی ہوتی ہے. واقعی میں ادھر بارش ہوئی ہے تو میں نے آپ کو دکھائی ہے، ایسے تو کوئی نہیں نا. اچھا جی، اس کے علاوہ کپڑے میں نے آپ کو دکھائے تھے. تو ایک مجھے کمنٹس آیا تھا کہ سارے موٹے کپڑے ہیں، یہ تو گرمیوں والے لگتے ہی نہیں ہیں. تو گرمیوں والے جو کپڑے ہیں وہ میں نے پرانے ہی ابھی نکالے ہوئے ہیں. پچھلے سال والے جو ہمارے پڑے ہوئے تھے وہی ہم پہنتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد سارے کام میں نے ختم کر دیے تھے. صبح آج جو ہے جلدی میں سبق نماز نہیں تھا کیا، میں نے کہا چلیں بس بیٹھ کے نا یاسین پڑھ لیتی ہوں، اتنی دیر تک جو ہے کپڑے سارے نکل آئیں گے. اچھا کوئی کام ہو یا نہ ہو، میں صبح کی نماز جو ہے نا اور سبق نماز جو ہے نا وہ نہیں میں چھوڑتی. میں صبح قرآن پاک پڑھتی ہوں، سورہ یاسین، سارے کل، درود تنزینہ، اور 1313 دفعہ جو ہے تسبیح نکالتی ہوں. وہ میں ضرور نکالتی ہوں. یہ کوئی دکھاوے والی یا کوئی آپ کو بتانے والی بات نہیں ہے. یہ اتنی سی ٹیپ کا کام تھا اور اس نے مجھے اتنا تانگ کیا. اس کی بس ایک تار جو ہے نا وہ نکل گئی تھی، اس کی وجہ سے بس اس نے نا مجھے اتنا تانگ کیا ہے نا. یہ میں نے آپ کو اس لیے ٹیپ دکھائی ہے کہ یہ دیکھیں آپ تو بالکل صحیح چل رہی ہے. یہ دیکھیں کپڑے ایسے چکر لگا رہے ہیں بالکل. تو اسمیل آ رہی تھی، میں نے ایک دم سے دیکھا تو وہ بالکل بند ہو گئی، چلی ہی نہیں. دوبارہ سے چیک کروایا، ٹھیک کروائی، اب صحیح ہوگی. یہ کپڑے رہ گئے ہیں جی بالکل تھوڑے سے. اب دھوپ آ گئی تھی بہت زیادہ، اندر بیٹھ کے ان کو واش کرتے ہیں. یہ دیکھیں دھوپ بالکل میرے سر کے اوپر آ گئی ہے. ابھی یہ چادریں وغیرہ جو ہے یہ باقی رہتی ہیں. تو گرمی کی وجہ سے کام کرنے کو دل نہیں کرتا، لیکن میرا دل تھا کہ صبح صبح کام ختم ہو جائے گا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ نیچے جا کے کچھ اور کام ختم کروں گی، لیکن نہیں کہیں پائی. یہ دیکھیں ان کو اتنے جو ہے نا سلیوٹیں بن گئی ہیں نا، یہ نکل ہی نہیں رہی. پتہ نہیں کیا ہے، ابھی اس کو مسئلہ اور کوئی ہو گیا یا کہ کیا ہوا ہے. آگے تو نہیں ایسے ہوتا. آج ان کپڑوں نے نا مجھے بہت تانگ کیا ہے، بہت زیادہ تانگ کیا ہے. میں تو اتنی گھبرا گئی تھی نا صبح صبح. میں نے کہا یہ اس سے بہتر تو تھا میں کپڑے ہی نہ شروع کرتی. لیکن یہ تو ہونا تھا نا، جب بھی کرتی یہ تو ہونا تھا. اچھا ہی ہوا ہے، پتہ چل گیا، ورنہ تو میں نے تو سوچنا تھا کہ چلے جی مشین ٹھیک ہے. مشین بالکل نیو ہے. بہو کی مشین میں نے نکالی ہوئی ہے، میں نے سب کو بتایا بھی تھا. تو میری یہ پہلے والی جو تھی وہ خراب ہو گئی تھی، تو پھر میں نے یہ نکالی ہے. میں نے تو سوچا تھا کہ نہیں لے آتے ہیں، لیکن بہو نے بولا نہیں ماما یہ کس لیے ہیں، یہی نکالیں یہی لگائیں. تو پھر انشاءاللہ یہی لگا لی. اس کے بعد یہ جی چھوٹے چھوٹے کپڑے بچوں کے جو ہے نا یہ میں نے کلرفل نکال کے ایک سائڈ پہ رکھے ہوئے تھے. مجھے لگتا ہے ایک کپڑے کو جو ہے نا کلر لگ گیا، تو اس لیے جو ہے نا میں یہ کپڑے بڑے دھیان سے نا خود واش کرتی ہوں. بچوں کو بولتی ہوں کہ وہ نہ ہی کریں تو بہتر ہے. مجھے خود جو ہے نا بس کپڑے واش کرنا، ایک کپڑے اور ایک کچن، یہ تو مجھے مسٹ ہوتا ہے کہ میں ان کو دونوں چیزوں کو جو ہے نا ہر ٹائم جب بھی بچے جائیں یا کوئی بہو جائے جو بھی جائے نا، میں ان کو کہتی ہوں کہ کچن نیٹ ہونا چاہیے. بس جب بھی آپ دیکھیں گے نا، چاہے رات کو دیکھیں، دن کو دیکھیں، صبح دیکھیں، شام دیکھیں، کچن نیٹ کلین آپ کو ملے گا. اور کپڑوں کا بھی یہ تھا کہ پہلے میں جب ویڈیو نہیں تھی بناتی نا، تب میں ایسے کرتی تھی کہ صبح 6 بجے مشین لگائی، کپڑے واش کیے، کاڑ کے ان کو پریس کرنا ہے، پریس کر کے ہینگ کر کے اوپر جو ہے میری کبڈ ہے اس کے اندر لگا دیتی تھی. اور ایک سائڈ پہ مردوں کے نالے وغیرہ، بنانے، جرابیں، سارا کچھ رکھتی. اس کے بعد یہ دیکھیں جی کپڑے ماشاءاللہ ہو گئے تھے سارے. تو کپڑوں کو میں نے اچھی طرح تہہ لگا لیا. کچھ چادریں وغیرہ نیچے لے کے جا رہی ہوں. اسی طرح ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نئے ولاگ کے ساتھ. ولاگ اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دے. سارے کپڑے میں نے اندر رکھ دیے ہیں اور یہ کچھ چادریں وغیرہ نیچے لے کے جا رہی ہوں. اب جاؤں گی نیچے جا کے شاور لوں گی اور آرام سے نماز پڑھیں گے. تھوڑی دیر کے لیے 12 بجے جو ہے ریسٹ کریں گے. اس کے بعد شام کو دیکھیں گے کیا کرنا ہے. تو یہ دیکھیں جی ساری باتیں بھی میں نے آپ کے ساتھ کر رہی ہوں اور میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ یہ چادریں جو ہے نا یہ نیچے لے کے جا رہی ہوں. سارے کپڑے جو ہے نا وہ سوکھ گئے تھے. کچھ کپڑے جو رہ گئے ہیں وہ تھوڑی دیر کے بعد آؤں گی تو اتار دوں گی.
تو آج کا ولاگ اچھا لگے، آپ کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیجیے۔ کپڑے سارے میں نے نکال کے ادھر ادھر رکھے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں ابھی جو ہے